السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اگر کوئی شخص خواب میں آسمانی بجلی یعنی صاعقہ دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ حضرت ابن سیرین رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کہ صاعقہ آگ ہے جو بادل سے نکلتی ہے. اگر خواب میں دیکھے کہ بادل سے بجلی گری تو دلیل ہے کہ اسی قدر حق تعالیٰ کا عذاب اس جگہ والوں کو ہوگا. فرمان حق تعالیٰ ہے وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِنَ السَّمَاءِ فَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا. سورة الكهف آیت نمبر 40. اور اس تمہارے باغ پر آسمان سے آفت بھیج دے تو وہ صاف میدان ہو جائے. اس ملک والوں کو توبہ کرنی چاہیے تاکہ ان سے عذاب دور ہو جائے. حضرت ابراہیم کرمانی رحم اللہ نے فرمایا ہے اگر دیکھے کہ ہوا سے آگ بارش کی طرح برسی ہے تو دلیل ہے کہ ملک میں بادشاہ کی طرف سے بلا اور خونریزی ہوگی. اگر دیکھے کہ بجلی گری اور اس کو جلا دیا تو دلیل ہے کہ صاحب خواب بادشاہ کے عذاب سے ہلاک ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.